السلام علیکم پیارے بچوں, آج ہم سیکھیں گے حرف زال اور زال سے شروع ہونے والے الفاظ. زال سے ذائقہ, زال سے ذبح, زال سے ذہین, زال سے ذکر, زال سے ذخیرہ, زال سے ذاکر, زال سے ذہین, زال سے ذکرہ, زال سے ذرے, زال سے ذرائع ابلاغ. مزید اس طرح کی ویڈیو سیکھنے کے لیے چینل کو سبسکرائب کریں اور لائک کا بٹن دبائیں. شکریہ.